بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص علم کی طلب میں باہر نکلا یا جو شخص علم کی طلب میں گھر سے باہر نکلتا ہے تو وہ اللہ کے راستے میں ہوتا ہے یہاں تک کہ واپس آ جائے. جب کسی اسم پر الف لام داخل ہو تو وہ اسم بھی معرفہ ہوتا ہے. اسم علم، اسم ضمیر، اسم اشارہ، اسم موصول اور پانچویں قسم ہم نے اب شروع کی ہے کہ جب بھی آپ کو عربی زبان میں کسی اسم کے شروع میں الف لام نظر آ جائے تو وہ اسم بھی معرفہ ہوتا ہے. اور جب کسی اسم پر الف لام داخل کر دیا جاتا ہے، پہلے اس پہ نہیں ہوتا بلکہ اس پر علم داخل کیا جاتا ہے، تو اس اسم کو معرف باللام کہا جاتا ہے، یعنی الف لام کے ذریعے سے معرفہ بنایا ہوا. معرف باللام، اس لیے یہ ٹرم میں آپ کے سامنے اب رکھ رہا ہوں. الف لام کے ذریعے سے معرفہ بنایا گیا. کسی نکرہ اسم کو آپ معرفہ بنانا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس نکرہ اسم کے شروع میں الف لام داخل کر دیں، جس سے اسم جو ہے معرفہ بن جاتا ہے. اب کسی نکرہ اسم کے شروع میں آپ الف لام داخل کرتے ہیں تو معرفہ بننے کے علاوہ اس اسم میں کیا تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں، ان تبدیلیوں کو ہم ایک نظر دیکھتے ہیں. میرے پاس اسم ہے قلمن، یہ ایک نکرہ اسم ہے، کیونکہ ابھی تک ہم نے جتنی بھی معرفہ کی اقسام پڑھی اس میں کہیں بھی نہیں بیٹھ رہا. اس کو میں معرفہ بنانا چاہتا ہوں تو اس کے شروع میں میں الف لام داخل کروں گا. جب وہ نکرہ اسم جس کے آخر میں تنوین آتی ہو اس کے شروع پر الف لام داخل ہو تو تنوین ختم ہو جاتی ہے. قلم ان سے القلم، اسی طرح کتابن، آپ اس پر الف لام داخل کرتے ہیں الکتاب. بیتن، الف لام داخل کریں البیت. ساتھ ایک پریکٹس ہم جاری رکھیں گے، وہ جو سب سے اہم ترین سبق ہے عربی زبان کا، اعراب کا، اور اعراب کے حوالے سے جو اعرابی تین حالتیں ہیں ان کو آپ نے ہر ٹاپک میں لازماً دہرانا ہے. القلم حالت رفع، جو کہ قلم ان پر میں نے الف لام داخل کر کے بنائی ہے، اب اس کی حالت نصب القلمہ، ٹھیک، اور حالت جر القلمی. الکتاب الکتابا الکتابی. البیت البیتا البیتی. جنتن، الف لام داخل ہوا تنوین ہٹ گئی، الجنتو الجنتو الجنتا الجنتی.
بنتن لڑکی کے لیے یا بیٹی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. الف لام داخل کریں اس پر. البنتو البنتو البنتا البنتی. تو تینوں اعرابی حالتیں آپ نے لازمی دیکھ لی. اب آج ہم نے ایک اضافہ کیا ہے, وہ اس چارٹ کے حوالے سے بھی اگر آپ ذہن میں رکھیں تو صرف اسم پر الف لام داخل ہو رہا ہے, باقی وہ پورا کا پورا چارٹ آپ الحمدللہ وہ سمجھ چکے ہیں اور یاد کر چکے ہیں. یہ میں نے آپ کو ایگزامپلس دی ہیں واحد اسماء کی. آپ کا القلم الکتاب البیت الجنت البنت اسم واحد ہے, لیکن جنس آپ دیکھ رہے ہیں کہ مذکر مونث دونوں ہیں. بات صرف یہ ہے کہ تنوین والے اسم پر جب الف لام داخل ہوتا ہے تو تنوین ختم ہو جاتی ہے اسم کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی اسم پر الف لام اور تنوین دونوں اکٹھے نہیں آ سکتے. اگر دونوں اکٹھے آپ نے غلطی سے لکھ دیے تو یہ بہت بڑی غلطی ہے عربی زبان کی. الف لام اور تنوین دونوں کسی بھی اسم پر اکٹھے نہیں ہوں گے. ایگزامپل یہ آپ کے سامنے واحد مذکر مونث کی میں نے رکھی ہیں. اب کچھ ایگزامپلس میں آپ کے سامنے مثنی کی رکھتا ہوں جو کہ مذکر مونث دونوں کو کور کرے گا. قلم ان کا مثنی کیا ہوتا ہے؟ کلمانی. اب اس پر آپ الف لام داخل کرنا چاہتے ہیں, الکلمانی, اس میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی. بس صرف یہ تھا پہلے کلمانی نکرہ تھا, اب ال کی وجہ سے وہ معرفہ ہو گیا. کتاب ان کا مثنی کتابانی. اس پر الف لام داخل کریں, الکتابانی. بیت ان کا مثنی بیتانی. اس پر الف لام داخل کریں, البیتانی. جنت ان کا مثنی جنتانی. اس پر الف لام داخل کریں, الجنتانی. اب عرابی حالتیں ذہن میں پھر تازہ کر لیجئے, دہرا لیجئے. الکلمانی الکلمینی الکلمینی, الکتابانی الکتابینی الکتابینی, البیتانی البیتینی البیتینی, الجنتانی الجنتینی الجنتینی. تو مثنی مذکر مونث کی ایگزامپلس آپ کے سامنے آتی ہیں. قلم کی جمع کیا استعمال ہوتی ہے, مکسر یا سالم؟ قلم اسم ذات ہے یا اسم صفت ہے؟ اسم ذات ہے, لہذا اس کی جمع مکسر استعمال ہوگی. اور قلم کی جمع اگر افعال ان کے وزن پر میں آپ کو بتا دوں تو آپ اس کی جمع بنا لیں گے اقلام. اقلام. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جمع مکسر منصرف وزن ہے, اس پر آپ جب الف لام داخل کریں گے تو وہی بات جو ہم نے پڑھی تھی, تنوین آ رہی ہے تو تنوین ختم ہو جائے گی. الاقلام. حالت نصب الاقلام اور حالت جر الاقلامی. کتاب کی جمع کتبن. کتبن پر تنوین آ رہی ہے, آپ اس پر الف لام داخل کریں گے, تنوین ہٹ جائے گی اور اسم بن جائے گا الکتب. حالت رفع الکتب الکتبا الکتبی. یہاں پوائنٹ اس کو بھی کلیئر کر لیں. دیکھیں جیسے کہ کتبن, اس کی حالت نصب کیا ہے؟ کتبن. یہ دو زبر کے بعد ایک الف کا اضافہ. اور حالت جر کتبن. اب دیکھیں میں نے ایک اسٹیپ ذرا آپ کو تیز کیا ہے, بجائے اس کے کہ ہم ہر اسم پر الف لام داخل کریں اور پھر تنوین ہٹائیں. اس کی تنوین ہٹی الف لام کے داخل ہونے کے بعد تو سنگل حرکت رہ گئی, اب اس کی تنوین ہٹی تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سنگل حرکت رہ گئی.
اب وہ الف جو ہے وہ دو زبر کا خاصہ ہے, دو زبر ہوں گے تو الف ہوگا, اب جب وہ دو زبر ہٹ گئے تو الف بھی غائب ہو گئی, اور اس پر الف لام داخل ہوا تو وہ ایک زیر رہ گئی. تو بجائے اس کے کہ ہم اس لمبی پریکٹس میں پڑھیں, حالت رفع میں ہم الف لام داخل کر کے ایک شکل بنا لیں گے, پھر اس کی آگے مزید دو حالتیں جو ہے نصب اور جر کو دیکھ لیں گے. ٹھیک ہو گیا. الکتب الکتبا الکتب. بیتون کی جمع وزن آپ کو بتا دیتا ہوں, فعولن کا وزن ہے بیوتن. ماشاء اللہ. اس پر الف لام داخل کریں, البیوتو البیوتا البیوتی. جنت ان کی جمع, جنت ان کی جمع, گولتا آ رہی ہے, گولتا والے اسماء کی جمع ہم کیسے بناتے ہیں, گولتا ہٹاتے ہیں, الف اور لمبی تا لگاتے ہیں, حالت رفع میں اس لمبی تا پر دو پیش دے دیتے ہیں, نصب اور جر میں دو زیر دے دیتے ہیں, تو جنت ان کی جمع جناتن. الف لام داخل کریں, الجنات الجنا. اب حالت نصب کیا ہوگی اس کی؟ لیکن جب بھی آپ کسی اسم کا اعراب جاننا چاہتے ہیں تو اس کی کیٹیگری لازمی ذہن میں رکھیں. یہ جناتن جمع ہے آپ کی جمع مونس, حالت رفع میں یہ جناتن, حالت نصب میں جناتن, اور حالت جر میں جناتن. اس میں حالت نصب میں دو زبر نہیں آتے, لہذا جب آپ اس پر الف لام داخل کریں گے الجناتو الجناتی الجناتی. ٹھیک ہو گیا. یعنی یہ ساری باتیں آپ کا ذہن جو ہے وہ ہر طرف سے کام کرے گا تو بات بنے گی عربی زبان میں. الجناتو الجناتی الجناتی. یہ ایگزامپلس میں نے آپ کو دیے ہیں, آپ نے دیکھا کہ مکسر کی یہ تین ایگزامپلس آپ کے پاس جمع مکسر کی ہے, لیکن جو جمع سالم بھی بنتی ہے, مثلا مسلمون کی جمع سالم کیا بنے گی؟ مسلمونا. اس پہ الف لام داخل کریں, المسلمونا المسلمینا المسلمینا, حالت نصب اور جر المسلم. کافرونا کافرون کی جمع, اس پر آپ الف لام داخل کریں, الکافرونا. قل یا ایھا الکافرونا. ٹھیک. حالت نصب الکافرینا الکافرینا. منافقونا الف لام داخل کریں, المنافقونا المنافقینا المنافقینا, حالت نصب اور حالت جر. ٹھیک ہوگی جی. تو پوائنٹ ان اسماء کے حوالے سے جو یاد رکھنے والا وہ ہے وہ صرف یہی ہے کہ جس اسم پر تنوین آتی ہے, جب تنوین والے اسم پر الف لام داخل ہوتا ہے تو وہ تنوین اس کی ہٹ جاتی ہے. بس یہاں ان کیٹیگریز تک یہ بات ذہن میں رکھنے والی ہے. ایگزامپلز میں نے آپ کے سامنے منصرف اسماء کی دی ہیں, جن میں آپ کا واحد بھی ہے اور جمع مکسر بھی ہے. ٹھیک. اب کچھ ایگزامپل ہم غیر منصرف اسماء کی دیکھ لیتے ہیں کہ الف لام کا استعمال غیر منصرف اسماء کے ساتھ کیسے ہوتا ہے. ایک غیر منصرف اسم میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, پہلے اس کو سمجھ لیں. اکبرو یہ غیر منصرف اسم ہے, اس لیے کہ اس میں تنوین نہیں آئی. آپ پڑھتے ہیں اللہ اکبرو, اور چونکہ وقف کر کے پڑھتے ہیں لہٰذا اللہ اکبر. آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ را پر جو ہے وہ کیا حرکت ہے. اس کی حالت نصب کیا ہوگی؟ اکبرا. اور حالت جر کیا ہوگی؟ اکبرا. کیونکہ غیر منصرف اسم ہے اور غیر منصرف اسم حالت جر میں زیر قبول
نہیں کرتا. یہ ہم قاعدہ پڑھ چکے ہیں ہر مسلم اسماء کے حوالے سے. اب اس قاعدے کا پہلا ایکسیپشن میں آپ کو بتانے لگا ہوں. میں نے آپ کو کہا تھا کہ غیر مصرف اسماء حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتے, یہ قاعدہ ہے. اور اس قاعدے کے دو ایکسیپشنز ہیں, جس میں سے پہلے ایکسیپشن کا وقت جو ہے وہ اب آ گیا ہے. جب کسی غیر منصرف اسم پر آپ الف لام داخل کرتے ہیں, اب میں دیکھیں اس پر الف لام داخل کر رہا ہوں, الاکبر الاکبر الاکبر, غیر منصرف اسم پر جب الف لام داخل ہوتا ہے تو وہ حالت جر میں زیر قبول کر لیتا ہے. غیر منصرف اسماء پر حالت جر میں زیر نہیں آتی, یہ قاعدہ ہے. اس قاعدے کا ایک ایکسیپشن ہم نے پڑھ لیا کہ جب کسی غیر منصرف اسم پر آپ الف لام داخل کر دیں تو پھر وہ حالت جر میں زیر قبول کر لیتا ہے. کیوں کی بات, ایگزامپلس دو تین اور اس کی رکھ لیتے ہیں. ایک جمع مکسر کا وزن ہے مساجدو, اس کی حالت نصب کیا ہوگی؟ مساجدہ. اور حالت جر کیا ہوگی؟ مساجدہ. یہ بالکل اسی قاعدے کے تحت کہ غیر منصرف اسم حالت جر میں زیر قبول نہیں کر رہا. لیکن اب آپ اس غیر منصرف اسم پر الف لام داخل کرنا چاہتے ہیں, المساجدو المساجدہ المساجدی, اب اس پر حالت جر میں زیر آ جائے گی. فقراؤ, یہ سارے وزن ہم پڑھ چکے ہیں کل. فقراؤ, اس کی حالت نصب فقراء اور حالت جر فقراء. قاعدہ ہے مصرف اسم کا, اس پر آپ الف لام داخل کریں گے, الفقراء الفقراء الفقرائی. تو اس گفتگو کا جو آپ کہہ لیں کہ اہم ترین نقطہ نکلا وہ یہ کہ غیر منصرف اسم پر جب آپ الف لام داخل کرتے ہیں تو غیر منصرف اسم حالت جر میں زیر قبول کر لیتا ہے. غیر منصرف اسم نارملی حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا, لیکن جب غیر منصرف اسم پر آپ الف لام داخل کر دیں گے تو وہ حالت جر میں زیر قبول کر لیتا ہے. منصرف اسماء کے ساتھ اپنے الف لام کا استعمال دیکھ لیا, غیر منصرف اسماء کے ساتھ الف لام کا استعمال دیکھ لیا, اور یاد رکھنے والی بات اس میں یہی ہے, صرف آپ نے جب حالت جر میں غیر منصرف اسم کو استعمال کرنا ہے الف لام کے ساتھ تو اس وقت اس پر زیر آپ نے ڈالنی ہے. اب مبنی اسماء کے ساتھ الف لام کا استعمال دیکھ لیتے ہیں. اکبر کی مؤنث استعمال ہوتی ہے کبرا. اکبر سب سے بڑا ہوتا ہے اور کبرا سب سے بڑی ہوتی ہے. اس طرح اصغر سب سے چھوٹا ہوتا ہے اور صغرا سب سے چھوٹی ہوتی ہے. احسن سب سے اچھا ہوتا ہے. اب یہ کی وزن دیکھیں, اکبرو اصغرو احسنو, اور ان کی مؤنث بھی ایک ہی وزن پہ آ رہی ہے, کبرا صغرا حسنا. ٹھیک, یہ مذکر مؤنث چونکہ صفات ہیں, اور میں نے آپ کو بتایا تھا صفات میں آپ کو مذکر مؤنث دونوں گروپس ملیں گے. کبرا سب سے بڑی, اس پر آپ الف لام داخل کریں, الکبرا, اس کی حالت نصب کیا ہوگی؟ الکبرا. حالت جر کیا ہوگی؟ الکبرا. کیونکہ مبنی اس میں یہ تینوں حالتوں میں ایک ہی رہتا ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی. حسنا, الف لام داخل کریں, الحسنا, حالت نصب الحسنا, حالت جر الحسنا. تو مبنی اس میں کوئی تبدیلی آپ نے دیکھا ہے کہ نہیں آئی. الف لام کا استعمال ہم نے الحمدللہ سمجھ لیا, کسی نکرہ اسم کو معرفہ بنانے کے لیے
الف لام کا استعمال کیا جاتا ہے جب آپ کسی نکرہ اسم پر الف لام داخل کرتے ہیں تو وہ نکرہ اسم معرفہ بن جاتا ہے ٹھیک الف لام جب کسی تنوین والے اسم پر داخل ہوتا ہے تو اس کی تنوین ختم ہو جاتی ہے اور باقی جو کیٹیگریز ہیں مختلف اس میں آپ نے پریکٹس کر کے دیکھ لی مختلف اسماء کی یاد رکھنے والی بات جو ہے وہ یہی ہے کہ غیر منصرف اسم پر جب آپ الف لام داخل کریں گے تو وہ حالت جر میں زیر قبول کر لے گا الف لام کے حوالے سے ایک اور اہم بات آپ نے دیکھا کہ ہم نے جتنی بھی ایگزامپلز یہاں بورڈ پہ کی ہیں ان سب میں میں نے الف لام کے لام کو پروناؤنس کیا ہے القلم آپ لام کی بات سن رہے ہیں نا القلم البیت الکتاب الجنت الاکبر الکبرا ساری ایگزامپلز میں نے آپ کو دے دی مختلف کیٹیگریز کی سب الفاظ میں الف لام کا لام پروناؤنس ہوا ہے لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا قمرن ورڈ میرے پاس ہے شمسن ورڈ میرے پاس ہے میں قمرن پر الف لام داخل کرتا ہوں القمر شمسن پہ میں الف لام داخل کرتا ہوں تنوین ہٹ گئی اب اس اسم کی پروننسیشن کیا ہوگی اشمس لام میں نے پروناؤنس نہیں کیا اور آپ کو ہماری آسانی کے لیے یہاں شین پر شد لکھی ہوئی نظر آتی ہے جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس الف کی زبر کو ڈائریکٹ شین کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے اس میں لام پروناؤنس نہیں ہونا کون سے الفاظ ایسے ہیں جن پر جب الف لام داخل ہو تو الف لام کا لام پروناؤنس کرنا ہے کون سے الفاظ ایسے ہیں جن پر الف لام داخل ہو تو الف لام کا لام پروناؤنس نہیں کرنا یہ ایک بحث اب ہماری شروع ہونے لگی ہے اور قرآن مجید پڑھنے والے کے لیے اس میں کوئی پرابلم اس لیے نہیں ہوتی کہ وہاں پر یہ سب کچھ حرکات شد وغیرہ لگی ہوئی ملتی ہیں اس لیے ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن آج ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ اصل میں یہ طریقہ کیا ہے اس بات کا انحصار ان حروف پر ہوتا ہے جن سے وہ الفاظ شروع ہوتے ہیں الف لام کے لام کی پروننسیشن کا انحصار ان حروف پر ہوتا ہے جن حروف سے وہ لفظ شروع ہوتے ہیں یہ قمر ان کس حرف سے شروع ہوا تھا قاف سے شمس ان کس حرف سے شروع ہوا تھا شین سے بات کلیئر ہوگی نا جس حرف سے لفظ شروع ہوگا اس حرف پر اس بات کا انحصار کیا جائے گا اس اعتبار سے حروف جو ہمارے حروف الہجا ہیں ان کو دو کیٹیگریز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے ان الفاظ کی مناسبت سے ہی ایک قمری حروف ہوں گے اور قمری حروف وہ ہوں گے جن میں الف لام کا لام پروناؤنس ہوگا اور پھر شمسی حروف وہ حروف ہوں گے جن میں الف لام کا لام پروناؤنس نہیں ہوگا اب ہم یہ کریں گے پریکٹس تھوڑی سی کرتے ہیں جو ہمارے حروف الہجا ہیں جن کی تعداد ہم نے 28 پڑھی تھی ان حروف میں سے قمری حروف اور شمسی حروف الگ الگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے مطالعے اور اپنی یاداشت کے بل پر اس وقت آپ کے پاس کوئی قاعدہ نہیں ہے اس بارے میں کہ کون سے حروف قمری حروف ہیں کون سے حروف شمسی حروف ہیں میرے پاس ایک طریقہ تو یہ ہے کہ میں آپ کو وہ حروف لکھ دوں کہ یہ قمری حروف ہیں یہ شمسی حروف ہیں آپ یاد کرتے رہیں یاد نہیں ہوں گے آپ سے ٹھیک بہت مشکل کام ہے لیکن چونکہ آپ قرآن مجید کی تلاوت الحمدللہ روزانہ کرتے ہیں تو آپ کے حافظے کے حوالے سے آپ نے مجھے الفاظ بتانے ہیں قرآن مجید میں سے مختلف الفاظ لا کر کے ہاں جی یہ حرف جو ہے یہ قمری ہے یہ شمسی ہے یہ قمری ہے یہ شمسی ہے بعد میں پھر انشاءاللہ تعالی ہم ایک رزلٹ نکالیں گے کتنے حروف جو ہیں وہ قمری حروف ہیں اور کتنے حروف شمسی حروف ہیں تو اب ہماری جو بحث شروع ہو رہی ہے وہ عربی زبان میں قمری حروف اور شمسی حروف کی ہے کوشش آپ نے کرنی ہے کہ
جو اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنہ ہیں اس کی ایگزامپلز آپ کے سامنے آئیں گی تو بڑی جلدی آپ کو بات کلیئر ہو جائے گی, کیونکہ وہ میکسیمم اسماء جو ہیں تقریباً لوگوں کو یاد ہوتے ہیں. پہلا حرف ہمارے پاس ہوتا ہے الف. الف سے اب کوئی لفظ آپ نے بنانا ہے, پھر اس پر الف لام ہم نے داخل کر کے دیکھنا ہے اور پھر فیصلہ کرنا ہے کہ لام پروناؤنس ہوگا یا نہیں ہوگا. اگر ہوگا تو ہم اسے قمری حروف کی فہرست میں لکھ دیں گے, اور اگر نہیں ہوگا تو ہم اسے شمسی حروف کی فہرست میں لکھ دیں گے. ہاں جی, اللہ تعالیٰ کے اسماء میں سے لائیں ذہن میں. جس طرح دیکھیں اول, یہ کس سے سٹارٹ ہو رہا ہے؟ الف سے سٹارٹ. ٹھیک, اس پر جب الف لام داخل کیا جائے گا الاول الاول الاخر الاحد. احدن ورڈ الف سے شروع ہو رہا ہے نا, اس پر الف لام داخل کریں تو لام پروناؤنس ہو رہا ہے. یہ ایک دو الفاظ میں شروع میں آپ کو پرابلم ہوگی, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ بعد آپ کو بالکل کلیئر ہو جائے گی. تو الف آپ کا قمری حرف بنا یا شمسی حرف بنا؟ قمری. اس کے علاوہ بھی ایگزامپلز آپ قرآن مجید سے لا سکتے ہیں, جیسے مجھے ایک دو آوازیں آئی تھی. ہاں, الاسلام الاسلام. ہمارا فیصلہ ہو گیا کہ جی الف ہمارا قمری حرف ہے. اس کے بعد با, باقی ایگزامپلز ہم نے پہلے بہت ساری کی ہیں, البیتو البیوتو, اور اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ میں سے اگر آپ نام لائیں تو الباسطو الباعثو البصیرو. ٹھیک, تو لام پروناؤنس ہو رہا ہے, لہذا آپ کا با جو ہے وہ قمری حرف ہے. یہ کون سے حروف میں آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں؟ حروف الحجا, وہ جو 28 حروف ہیں ان کو میں ایک ایک کر کے آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں. الف با اور اس کے بعد تا. ہاں جی, التواب. لام پروناؤنس ہوا؟ نہیں. التوبۃ التائب. ٹھیک, تو تا آپ کا کون سا حرف ہوا؟ شمسی حرف ہو گیا. سا, قاعدے میں پڑھتے تھے ہم سا سمر سے سمر پڑھتے تھے نا, اس پہ الف لام داخل کر لیں چلے. السمرو الساقبو. ہاں جی, کوئی اور ایگزامپل؟ سا سے ویسے شروع سے قاعدہ میں وہ سمری ہمیشہ دیکھا ہے, اور کوئی لفظ بہت کم ہی لفظ اس سے بنتے ہیں غالباً. بہرحال فیصلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہی کافی ہے کہ سا سے جو الفاظ بنتے ہیں اور جب ان پر الف لام داخل کیا جاتا ہے تو الف لام کا لام پروناؤنس نہیں ہوتا, لہٰذا سا آپ کا شمسی حرف ہے. مقابلہ برابر برابر ہو گیا. الف با تا سا. اگلا حرف کون سا؟ جیم. جی, الجبارو الجلیلو. کافی ہے فیصلہ کرنے کے لیے, قمری حرف ہے. جیم کے بعد ہا. ہاں جی, الحکیم الحافظ. ہاں جی, فیصلہ ہو گیا کہ آپ کا ہا جو ہے وہ قمری حرف ہے. اس کے بعد خا. جی, الخبیر الخالق الخیر. فیصلہ ہو گیا قمری. دال, الدنیا شمسی. ذال, قرآن مجید کے جو مختلف نام ہیں اس میں قرآن کا ایک نام ہے الذکر الذکرا. ٹھیک, فیصلہ شمسی. را, الرحمن الرحیم. ٹھیک ہو گیا, شمسی. زا, ہمارے جو اسلام کے بنیادی ارکان ہیں اس میں پہلا تو ہے الصلاۃ, مطلب کلمہ طیبہ کے بعد, اور اس کے بعد الزکاۃ. ٹھیک ہے, تو فیصلہ ہو گیا کہ آپ کا زا جو ہے یہ شمسی حرف ہے.
Seen. As-sami'u. All examples. As-sajidu. Bahut sari examples hain. Thoda zehen aap apna dodayenge to. Saad. As-samadu. As-sadiku. As-suburu. As-suburu. Wad. Ad-daru. Aakhri sudul fatiha ka aapka lafz kya hai? Ad-dalin. Lam pronounce nahi hua, lehaza wad jo hai aapka shamsi harf hai. Muqabla aap dekh rahe hain ki koi abhi barabari nahi hai, bahut bada farq hai. Haji. Uske baad agla harf hai ta. At-tariku. At-ta'iru. Lam pronounce nahi ho raha. لہذا آپ کا تا جو ہے یہ بھی شمسی حرف ہے زوا الظاہر ماشاءاللہ الظہیر هو الاول والآخر والظاہر والباطن ٹھیک ہے سارے الفاظ میں آ گیا تو آپ کا زوا جو ہے یہ بھی شمسی حرف ہے ہاں جی وہاں ابھی تک پانچ ہی ہیں اور یہاں آپ دیکھیں کافی سارے ہو گئے آئین جی العلیم ماشاءاللہ العالم قمری حرف غین الغنی الغیب قمری حرف فا الفاطر الفوز لام پرونس ہو رہا ہے لہذا فا جو ہے آپ کا کمری ہے قاف القادر القلم اور کمری حروف اس کی قاف الکتاب لام جی لام سے لفظ بنائے اللہ تعالیٰ کا ایک بڑا خوبصورت نام ہے بڑا پیارا نام ہے اللطیف اللطیف آپ اگر قرآن مجید میں لکھا ہوا دیکھیں تو آپ کو ایسے نظر آئے گا لکھا ہوا تو یہ لفظ فیصلہ کر دے گا کہ لام شمسی حرف ہے یا قمری حرف ہاں جی کون سا ہے شمسی کیسے پتہ چلا آپ کو کہ پہلا والا لام جو ہے وہ پروناؤنس نہیں ہو رہا بولنے میں آپ کو یہ لگتا ہے کہ اللطیفو کیسے ہم پروناؤنس کر رہے ہیں لیکن لکھنے میں آپ جب دیکھیں گے قرآن مجید میں لکھتے ہوئے تو سورۃ الملک کے بڑے خوبصورت الفاظ ہیں الا یعلم من خلق بھلا وہی نہ جانے جس نے پیدا کیا وہو اللطیف الخبیر وہ اللطیف الخبیر ہے تو وہاں دونوں اسماء میں آپ جا کے دیکھیے گا کہ اللطیفو کیسے لکھا ہوا ہے تو لام کا فیصلہ ہو گیا کہ یہ بھی ہمارا حرف شمسی ہے میم المالک الملک المہیمن ٹھیک تو فیصلہ ہو گیا میم آپ کا قمری حرف ہے نون النافع ماشاءاللہ النور تو آپ کا نون جو ہے یہ شمسی حرف ہاں جی نون کے بعد واو الوہاب الواحد الواجد فیصلہ ہو گیا اس کے بعد ہاں قرآن مجید کا ایک اور بڑا خوبصورت نام ہے الہدا الہدا فیصلہ ہو گیا ہاں آپ کا قمری حرف ہے اس کے بعد یا الیقین الیتیم فیصلہ ہو گیا کہ آپ کا یا بھی قمری حرف ہے ہاں جی اب ذرا کاؤنٹ کر لیتے ہیں ہم کہ قمری حروف جو ہیں وہ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ حروف آپ کے قمری حروف ہو گئے
اور اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ کل حروف ہجا جو ہیں وہ 28 ہیں لہٰذا 14 ہی آپ کے ہونے چاہیے. تو 14 جمع 14 برابر 28, تو 14 حروف حروف ہے اور 14 حروف شمسی حروف ہیں. ہمارے بزرگوں نے ایک بڑا خوبصورت جملہ حوالے سے یاد کروایا ہوا ہے کہ اگر آپ اس جملے کو یاد کر لیں تو آپ کو علیحدہ علیحدہ قمری اور شمسی حروف یاد کرنے نہیں پڑتے, اس جملے میں استعمال ہونے والے تمام کے تمام حروف جو ہیں وہ قمری حروف ہیں. تو ایک چھوٹا سا جملہ ہے اور اس جملے کی خاصیت یہ ہے کہ اس جملے میں جتنے بھی الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان الفاظ میں کوئی بھی حرف ریپیٹ نہیں ہوا. وہ جملہ کچھ اس طرح ہے, حق کا خوف عجب غم ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ قمری حروف کو یاد رکھنے کے لیے ایک چھوٹا سا جملہ ہے. کوئی بھی حرف آپ کو دوبارہ اس جملے میں استعمال ہوتا ہوا نہیں ملے گا. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 اور 14 حروف, حق کا خوف عجب غم. الف لام کے حوالے سے دو باتیں ہم نے پڑھ لیں, انتہائی اہم باتیں. پہلی بات ہم نے یہ پڑھی تھی کہ کسی نکرہ اسم کو معرفہ بنانے کے لیے آپ اس کے شروع میں الف لام داخل کرتے ہیں, اور پھر مختلف کیٹیگریز جو اسماء کی تھیں ان پر ہم نے باری باری الف لام داخل کر کے دیکھا, پریکٹس کی. اور دو چیزیں جو ہمارے سامنے آئیں مین وہ یہ تھیں کہ اگر کسی اسم پر تنوین لگی ہو تو الف لام کے داخلے کے بعد وہ تنوین ہٹ جاتی ہے, اور تنوین اسماء کی کس کیٹیگری میں آتی ہے, واحد اسم ہو منصرف, واحد منصرف اسم چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث ہو, یا جمع مکسر منصرف وزن جو ہے آپ کا اس میں تنوین آتی ہے, اور باقی جو کیٹیگریز ہیں ان پہ سمپل الف لام داخل ہوتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, صرف اسم معرفہ ہو جاتا ہے. ہاں جو آپ کے غیر منصرف اسم ہیں ان پر جب الف لام داخل ہوتا ہے تو غیر مصرف اسم حالت جر میں زیر قبول کر لیتا ہے. یہ دو باتیں بس آپ نے یاد رکھنی ہیں, اور حروف قمری اور حروف شمسی کے حوالے سے آپ کے سامنے 14 حروف کی دو فہرستیں تیار ہو گئیں. 14 حروف آپ کے قمری حروف ہیں, 14 حروف شمسی حروف ہیں. ان حروف کو ویسے یاد کرنا بہت مشکل ہے, آپ بھول جائیں گے الف با جیم ہا خا عین غین فا قاف کاف میم واو ہا یا, شاید پورا دن لگ جائے نہیں یاد ہوں گے, اس عمر میں تو خاص طور پہ چیزیں یاد نہیں ہوتی. اس لیے اگر ایک چھوٹا جملہ یہ آپ کو ہمیشہ یاد رہے گا کہ حق کا خوف عجب غم ہے. الف لام کے متعلق ایک اور اہم بات, الف لام میں آپ دو حروف دیکھ رہے ہیں, ایک آپ کو شروع میں حمزہ نظر آ رہا ہے اور حمزہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اس پر حرکت ہے, ٹھیک, اور دوسرا لام ساکن ہے. اب اس الف لام میں یہ جو لام ہے اس کا نام آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ اس لام کو لام تعریف کہا جاتا ہے. الف لام کا لام لام تعریف کہلاتا ہے, اور یہ نام میں آپ کو اس لیے یاد کروا رہا ہوں کہ ہم نے اپنی اس عربی گرامر میں تقریباً 6-7 لام پڑھنے ہیں, اس لیے آپ ابھی سے لاموں سے واقف ہونے شروع ہو جائیں. قرآن مجید میں آپ کو بہت سارے لام نظر آئیں گے, پھر آپ فیصلہ کرنا کہ کون سا لام ہے, لام تعریف ہے یا وہ لام ہے یا وہ لام ہے جو باقی مزید ہم نے پڑھنے ہیں. تو الف لام کا لام لام تعریف کہلاتا ہے, معرفہ سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کو شروع میں حمزہ نظر آ رہا ہے اس کو حمزۃ الوصل کہا جاتا ہے, یہ آپ کا حمزۃ الوصل ہے. حمزۃ الوصل کے بارے میں جو بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے اور ہمیشہ آپ کو وہ یاد رہنی چاہیے وہ یہ ہے کہ حمزۃ الوصل وہ حمزہ ہوتا ہے, حمزۃ الوصل وہ حمزہ ہوتا ہے کہ جب اسے پیچھے سے ملا کر پڑھا جاتا ہے تو وہ حمزہ لکھنے میں رہتا ہے پڑھنے میں نہیں آتا. ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو, ایک ایگزامپل آپ نے ابھی کیا نا, شمسن, پہلے آپ نے کیا کیا اس پر الف لام داخل کیا, اور شین آپ کا شمسی حرف ہے لہذا اش شمسو آپ نے اسے پڑھا تنوین ختم ہو گئی.
الشمسو کی حالت نصب کیا ہوگی؟ الشمسا. حالت جر کیا ہوگی؟ الشمسی. ٹھیک ہوگی. اب لام تو آپ کا لام تعریف ہو گیا, حمزہ آپ کا حمزۃ الوصل ہو گیا, اور حمزۃ الوصل کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ جب اسے ما قبل پیچھے سے آپ ملا کر پڑھیں گے, مثلا میں اس سے پیچھے ایک لفظ ہے واؤ, اب آپ اسے پیچھے ملا کر پڑھنا چاہ رہے ہیں, تو حمزۃ الوصل جب پیچھے سے ملا کر پڑھا جاتا ہے تو لکھنے میں رہتا ہے, پڑھنے میں نہیں آتا, یہ حمزۃ الوصل ہے. لہٰذا آئندہ جب بھی میں یہ ٹرم آپ کے سامنے بولوں, استعمال کروں کہ یہ حمزۃ الوصل ہے, تو یہ بات آپ کے ذہن میں فوری طور پہ آ جانا چاہیے کہ جب حمزۃ الوصل پیچھے سے آپ ملا کر پڑھیں گے تو وہ الف کی صورت میں لکھنے میں رہ جائے گا, پڑھنے میں نہیں آ جائے گا. لہذا وَالشَّمْسِ وَالضُّحَاهَا وَالْقَمَرِ, الْقَمَر اور پیچھے واؤ سے ملا کر پڑھا وَالْقَمَرِ, وَالسَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, تو الف لام کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے. الحمدللہ یہ بات بھی اب کلیئر ہو گئی. اگلی بات, الف لام کی جو حیثیت ہے عربی زبان میں, یہ آپ کا جو انگریزی کا آرٹیکل ہے دی, یہ اس کے مترادف ہے. ا بک, ایک کتاب, کوئی کتاب, جب آپ اس کو معرفہ بناتے ہیں دا بک, ٹھیک ہے, یعنی الف لام جو ہے عربی زبان میں یہ انگریزی کا آرٹیکل دی کے مترادف ہے, اور جس طرح انگریزی زبان میں دی دو معنی میں استعمال ہوتا ہے خاص طور پر, ایک تو اس سے کوئی خاص اسم کو مراد لیا جاتا ہے, مثلا دا کاؤ آپ کے سامنے لکھا ہوگا تو اس سے مراد کوئی خاص گائے ہو سکتی ہے, یا پھر اس کے دوسرے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ گائے کی پوری جنس مراد لی جا سکتی ہے. تو دو معنی میں جو انگریزی کا آرٹیکل آپ کا دی استعمال ہوتا ہے, اس وہ دونوں معنی آپ کے الف لام میں بھی موجود ہوں گے, ذہن رکھیے گا. اکاؤ کوئی گائے, دا کاؤ کوئی خاص گائے, یا پھر گائے کی پوری جنس مراد ہو سکتی ہے, اور اس بات کا فیصلہ کانٹیکسٹ کرے گا عربی پڑھتے ہوئے, قرآن مجید پڑھتے ہوئے, کہ یہاں پر خاص اسم مراد ہے یا اس اسم کی پوری جنس مراد ہے. اس کے ایگزامپلز آپ کے سامنے بھی رکھتا ہوں تو انشاءاللہ آپ خود ابھی فیصلہ کر لیں گے, آپ بتانا شروع کر دیں گے. دیکھیے گا, آپ کا سورۃ الفاتحہ میں پہلا ورڈ ہے حمدن سے الف لام داخل کرنے کے بعد الحمد. پہلی بات تو یہ کہ معرفہ ہو گیا. اب مجھے بتائیں کہ اس سے الحمد سے مراد کوئی خاص تعریف ہے؟ ترجمہ کیا لکھا ہوا آپ کو ملتا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. تو یہاں پر اس ال سے مراد جنس کا الف لام ہوگا, جسے ہم کہیں گے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. وہ تمام کا مفہوم کیا, کون سا لفظ پیدا کر رہا ہے اس ال, حالانکہ تمام کے لیے کوئی لفظ نہیں ہے اس میں, تمام تعریفیں اللہ کے لیے. اسی طرح آپ کا ایک لفظ ہے انسانن, اس پر آپ الف لام داخل کریں, ہاں جی, کیا بن جائے گا یہ؟ الانسانو. الانسانو کی حالت نصب کیا ہوگی؟ الانسانا. حالت جر کیا ہوگی؟ الانسانی. والعصر, اب حمزۃ الوصل ہے, پیچھے آ رہا ہے لفظ انا, ما قبل ملا کر پڑھ رہے ہیں, تو الانسان میں الف لام کا جو حمزۃ الوصل ہے وہ لکھنے میں رہے گا, پڑھنے میں نہیں آئے گا, کیونکہ حمزۃ الوصل ہے. تو آپ کا بن گیا ان الانسان, اس طرح پڑھتے ہیں نا, والعصر ان الانسان. اب وہاں الانسان سے مراد کوئی خاص انسان ہے؟ ترجمہ یہ تو نہیں کرتے نا کہ زمانہ گواہ ہے
کہ کوئی خاص انسان کی بات ہو رہی ہے کہ وہ خسارے میں ہے. ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ تمام انسان خسارے میں. اسی طرح کسی جگہ پر آپ دیکھیں گے کہ ال انسان جو ہے وہ استعمال ہوگا کسی خاص شخصیت کے بارے میں. جس طرح یحسب الانسان ان یترک سدا, سطر القیامہ میں الفاظ ہیں یحسب الانسان, کیا انسان گمان کرتا ہے کہ اسے یوں چھوڑ دیا جائے گا. اب وہاں خاص انسان مراد ہے جو آخرت کا انکار کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بالکل وہی چیز ہے جیسے آپ انگریزی میں کرتے ہیں دیر واز اے کنگ, آ کنگ کے ساتھ اپنے شروع کی سٹوری, اینڈ اب اس کنگ کا آپ دوبارہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آ کنگ کے ساتھ نہیں کریں گے بلکہ کیا کریں گے, دا کنگ. دیر واز اے کنگ, دا کنگ ہیڈ ٹو سنز. اردو میں اب دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں, اس کے لیے ہم نکرہ جب استعمال کرتے ہیں تو عام طور پر ایک یا کوئی کا لفظ استعمال کرتے ہیں, ایک بادشاہ تھا یا کوئی بادشاہ تھا. اب جب دوبارہ اس بادشاہ کو ذکر کرنا چاہتے ہیں تو ایک یا کوئی لفظ استعمال نہیں کرتے بلکہ یہ کہتے ہیں کہ بادشاہ کے دو بیٹے تھے. اب وہ ایک اور کوئی ہم نے ہٹا دیا. اس کی ایگزامپل دیتا ہوں میں آپ کو, ایک آپ بالکل اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. دیکھیں عربی زبان میں ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے ذراتم, ذرا اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں, بالکل ذرا ترجمہ اس کرنے کی کیا ضرورت ہے. ذرا, اس ذراتم کی اعرابی حالت آپ کو پتہ ہے کون سی ہے؟ رفع. اس کی جنس آپ کو پتہ چل گئی ہے کون سی ہے؟ مونس, گولتا نظر آ رہی ہے. اس کا عدد آپ کو پتہ ہے کون سا؟ مثنی ہے نہیں ہے, کیونکہ مثنی آپ نے آنی اور عینی کی ساؤنڈ سے پہچاننا ہے. سالم یہ ہو نہیں سکتا, اونا اینا کے ساتھ آتا ہے. تو ذرا اردو میں بھی آپ استعمال کرتے ہیں اس لیے اس کے عدد کے بارے میں بھی آپ کو پتہ ہے. اب رہ گیا اس کا نکرہ اور معرفہ ہونا, یہ کسی خاص چیز کا نام ہے, اس میں علم تو نہیں ہے, نہ اشارہ ہے نہ ضمیر ہے نہ موصول ہے نہ اس پر الف لام داخل ہوا ہوا, تو یہ نکرہ ہے. ذراتن کی باقی دو حالتیں بھی آپ لکھ سکتے ہیں, ذراتن اور حالت جر ذراتن. اب دیکھیں قرآن مجید میں الفاظ آتے ہیں کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. اب جب تک آپ اس کا نکرہ کے ساتھ ترجمہ نہیں کریں گے وہ قرآن مجید کا اثر آپ پہ قائم نہیں ہوگا. پھر وہ فرق کیا پڑتا ہے دیکھیں, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ, بس جو کوئی ایک ذرے کے ہم وزن بھی. اب ذرا پہلے کتنی حقیر چیز ہے, اب اسے اب نکرہ کے ساتھ ترجمہ کریں اس میں سے بھی ایک ذرہ. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, ایک ذرے کے ہم وزن بھی وہ کوئی نیکی کرے گا وہ اسے دیکھ لے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, اور جو ایک ذرے کے ہم وزن بھی کوئی برائی کرے گا وہ اسے دیکھ لے گا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ جب یہ آیات پڑھ رہے تھے تو ساری رات سو نہیں سکے, ان کے سامنے وہ اسلوب جو تھا نکرہ معرفہ والا وہ تھا. ہم کتنی دفعہ اس صورت کو پڑھتے ہیں سنتے ہیں, یعنی بات وہی ہے کہ اس کو اپنے اوپر طاری کرنے کی بات ہے. انسان یہ سوچے کہ اتنا سا عمل ذرے کی حیثیت کیا, اور عربی زبان میں سنتے چلیے کہ ذرا کہتے کسے ہیں. بڑی خوبصورت ڈیفینیشن کی تھی ایک عالم نے کہ عربی زبان میں چونٹی ایک حقیر سا کیڑا ہے. آپ کو ویسے چلتی پھرتی نظر آ جاتی ہے عام طور پہ, نظر کمزور ہو تو علیحدہ بات ہے, پھل وہ نظر آ جائے گی. چونٹی انڈے دیتی ہے, چونٹی کا انڈا آپ عام آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے. اس انڈے میں سے جو بچہ نکلتا ہے, اب اس کی کیا حیثیت ہوگی آپ اندازہ کر سکتے ہیں. ابھی وہ اپنا سر باہر نکالے ہوئے ہوتا ہے تو اس بچے کو عربی زبان میں ذرہ کہا جاتا ہے, جس سے آپ اندازہ کریں کہ قرآن مجید کے اولین مخاطب ذہن میں رکھیں گے کہ عرب تھے, ان کو ان کی مشاہدات, ان کے مشاہدات, ان کے جو آبزرویشن میں ان کی چیزیں تھیں ان کے حوالے سے قرآن مجید نے اپنی بات سمجھانے کی کوشش کی ہے. اس میں بہت ساری ایگزامپلز آپ کو قرآن مجید پڑھتے ہوئے اور بھی ملیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اس ٹاپک کو ہم یہیں سے, اس کی دو تین ایگزامپلز میں آپ کو اور دوں گا کہ جب ہم کسی نکرہ اسم کا ترجمہ کریں گے معرفہ کا کریں گے تو ترجمے فرق کیا رکھیں گے, جس سے ایک اثر آپ دیکھیں گے اس زبان کا وہ پڑے گا. اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ کل مختصر سی بات کر کے ہم انشاءاللہ تعالیٰ مرکبات شروع کر دیں گے. اب ہم بڑھتے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ, ہم مفرد سے مرکب کی طرف جائیں گے. ابھی ہم نے سنگل ورڈ کو اسٹڈی کیا ہے,
اسم کے حوالے سے چار باتیں ہمیں معلوم ہوگی. اب ہم دو الفاظ کو جوڑیں گے, مرکبات بنائیں گے. پھر جب مرکبات بنیں گے تو آپ کے جملے بن جائیں گے, اور جملے بنیں گے تو قرآن مجید کے آیات احادیث آپ کے سامنے یہاں بورڈ پہ رہیں گی. اسی طرح اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیے, چلتے رہیے کہ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.